बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। जी बिल्कुल दोस्तों, मौजूदा सियासी सूरत हाल में सबसे बड़ी खबर, जी बिल्कुल अहम तरीन पैगाम रसानी, खुफिया पैगाम रसानी सामने आई है। चौधरी निसार की जानिब से जहांगीर खान तरीन को पैगाम पहुंचाया गया है एक नुमाइंदा खसूसी के जरिए कि वो अपने साथ 20 बंदे लाएंगे। लेकिन कहां पर, इसके पीछे क्या मामला है? इमरान खान एक बड़ा सियासी सरप्राइज देने जा रहे हैं। जी बिल्कुल, इमरान खान की सियासत को ना सिर्फ उनके सियासी मुखालफिन के लिए बल्कि पाकिस्तान भर के सियासी माहिरीन के लिए, यहां तक के बड़े बड़े जुगादरी सहाफ़ी रिपोर्टर्स के लिए, सहाफ़ियों के लिए जो कि सियासत की कवरेज गुज़श्ता 40 बरसों से कर रहे हैं, उनके लिए भी इमरान खान की सियासत को समझना मुश्किल होता जा रहा है। और इमरान खान हर लम्हे एक नया सियासी सरप्राइज दे रहे हैं। जी बिल्कुल, आइंदा एक दो रोज में इमरान खान लाहौर जा रहे हैं, उसकी तफसीलात भी आपको बताएंगे और आपको यह बताएंगे कि इस खबर के आने के बाद, जिसका इमरान खान को और उनके करीबी जराए को पहले ही से अंदाजा था कि अब यह खबरें मार्केट में आ रही हैं कि इस्लामाबाद से पहले लाहौर में तब्दीली की बात की जा रही है। जी बिल्कुल, कहा जा रहा है कि पीडीएम जमातों की जानिब से, अपोजिशन जमातों की जानिब से इस्लामाबाद में नाकामी के बाद, क्योंकि यहां पर वो नंबर गेम पूरी नहीं कर पाए, अब वो लाहौर का रुख कर रहे हैं और ये चाहते हैं कि पहले वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। मौजूदा सूरत हाल के अंदर तीन शख्सियात इंतहाई अहम हैं: चौधरी निसार, जहांगीर खान तरीन और परवेज खटक। लेकिन एक और अहम तरीन मामला यह है कि आम तौर पर मीडिया के अंदर यह तासुर है कि शायद इनके साथ इमरान खान के ताल्लुकात ठीक नहीं है या राब्ते मौजूद नहीं है। मैं आज आपको यह सबसे बड़ी खबर आपके सामने ब्रेक कर रहा हूं कि इन तीनों के साथ इमरान खान के नुमाइंदा खसूसी के जरिए बेहतरीन, बरवक्त और ज़बरदस्त किस्म के राब्ते हैं और इमरान खान अपने इन तीनों दोस्तों के साथ अपने नुमाइंदों के जरिए मुसलसल राब्ते में रहते हैं। क्या आपके जहन में यह सवाल पैदा नहीं हो रहा कि इस मौजूदा सियासी सूरत हाल में आखिर परवेज खटक कहां हैं? जी बिल्कुल, परवेज खटक मौजूद हैं, पर्दे के पीछे रहकर एक इंतहाई अहम तरीन काम कर रहे थे जो इमरान खान ने उनकी जिम्मेदारी लगाई थी, और वो काम था जहांगीर खान तरीन और उसके साथ साथ चौधरी निसार से राब्ते, जो कि गुज़श्ता 6 माह से जारी थे मुख्तलिफ मामलात के ऊपर। 15 फरवरी 18 फरवरी 2022 से लेकर 15 अगस्त 18 अगस्त 2022 तक पाकिस्तान की सियासी तारीख के इंतहाई अहम तरीन 6 माह, इमरान खान की मुस्तकबिल की सियासत के भी अहम तरीन 6 माह। इमरान खान के करीब मौजूद चंद अहम तरीन ज़राए ने यह दावा किया है कि अब उस बात का वक्त आ गया है, अब उस काम का, उस मकसद का वक्त आ गया है कि जिस मकसद के लिए वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को पंजाब का वज़ीर आला बनाया गया था, तमाम तर मुखालफत मोल लेने के बावजूद अपनों ने, गैरों ने तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए, बेशुमार तनकीद की। लेकिन इमरान खान आखिरकार ये क्यों करना चाहते थे कि पंजाब में उस्मान बुज़दार को सामने लेकर आए? अब जबकि अपोजिशन पंजाब में तब्दीली की बात कर रही है, हमजा शहबाज का नाम फ्लोट किया गया, उससे पहले चौधरी बरादरान को लालच दिया गया, फिर अवैस लगारी से पैगाम दिलवाया गया कि हमजा शहबाज उम्मीदवार हैं, फिर इस किस्म की खबरें मार्केट के अंदर छोड़ी गई कि शहबाज शरीफ जो है वो अगले वज़ीर आज़म के अगर उम्मीदवार होंगे तो फिर पंजाब के अंदर जो वज़ीर आला का उम्मीदवार है वो शहबाज शरीफ का बेटा नहीं बल्कि मरियम नवाज के करीबी ग्रुप से सामने आ सकता है। ख्वाजा साद रफीक, उनके भाई और दीगर लोगों के भी नाम लिए जाते रहे। लेकिन मामला क्या है? अपोजिशन को अब लेने के देने पड़ गए हैं। वो ये सोच रहे हैं कि पंजाब में उनकी कोशिशों से आने वाली तब्दीली के बाद कहीं ऐसा ना हो जाए कि चौधरी निसार पंजाब के वज़ीर आला के तौर पर सामने आए और उसके बाद नून लीग का पंजाब से मुकम्मल तौर पर सफाया हो जाए। जी बिल्कुल, यही अहम तरीन और खुफिया पैगाम जहांगीर खान तरीन को भिजवाया है चौधरी निसार ने, जो दोनों के दरमियान खुफिया पैगाम रसानी हुई। जहांगीर खान तरीन ग्रुप का, हम ख्याल ग्रुप का, जहांगीर खान तरीन ने अपने ग्रुप को यह कह रखा है कि तमाम तर मसरूफियात तर्क कर दें, जो बैरून मुल्क लोग हैं वो वापस आ जाएं और मरकज से पहले, क्योंकि पंजाब में बड़ी गेम डलने का इम्कान है, तो पंजाब के हवाले से तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर लें। कल हम ख्याल ग्रुप का, जहांगीर खान तरीन ग्रुप का, मैंने आपको बताया कि बड़ी वाज़े और साफ पैगाम सामने आया था कि वो
مکمل طور پر اپنی پارٹی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں، بلکہ اب اس خبر کے بعد کہ جس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے چودھری نثار کی جانب سے کہ وہ اپنے ساتھ 20 لوگ نواز لیگ کے لا سکتے ہیں، جن میں بڑی تعداد لیگی ایم پی ایز کی ہے 12 کے قریب، اور اسی طرح سے 8 کے قریب ایم این ایز ہیں جو کہ چودھری نثار کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اس سے پہلے بات یہ ہوئی تھی کہ چودھری نثار کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے پاس، عمران خان کے پاس 2 طرح کے آپشن ہیں۔ پہلا آپشن تو یہ ہے کہ آخری 1.5 برس میں پنجاب کو عثمان بزدار کو جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر ہٹایا جائے، اور اس کے بعد چودھری نثار کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر سامنے لایا جائے، تو ان کی مدد نہ صرف جہانگیر خان ترین گروپ کرے گا بلکہ 14 سے 15 ایم پی اے پاکستان مسلم لیگ نواز کے بھی کریں گے، اور قرین قیاس یہ تھا کہ شاید وہ 200 سے زیادہ ووٹ جو ہے وہ یہاں سے حاصل کر کے بآسانی وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ منتخب ہو سکتے ہیں۔ اسی دوران یہ کارڈ اس لیے بھی سامنے لایا گیا کہ جب چودھری پرویز الہی کو شہباز شریف کی جانب سے یہ دانہ ڈالنے کی کوشش کی گئی کہ اگر ہم پنجاب میں تبدیلی لائیں تو آپ کا کیا خیال ہوگا، انہوں نے یہ لالچ دیا گیا، لیکن ویٹ اینڈ سی کی پالیسی پر عمل کیا چودھری پرویز الہی نے، کیونکہ ماضی میں بھی چودھری پرویز الہی اور چودھری نثار ایک دوسرے کے بدِ مقابل آ چکے ہیں وزارت اعلیٰ کے پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے امیدوار کے لیے، جب دونوں نون لیگ کا حصہ ہوا کرتے تھے۔ اسی دوران ایک اہم ترین اور بڑی خبر جہانگیر خان ترین کے حوالے سے بھی سامنے آئی۔ جنگ گروپ کو، جیو گروپ کو اور ایک اور گروپ کو، دونوں کو مکمل طور پر جھوٹا قرار دے دیا مولانا فضل الرحمان اور جہانگیر خان ترین نے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کل یہ خبر دی گئی تھی جنگ گروپ کی جانب سے، اور انہوں نے کہا، ہم کل بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ان خبروں میں کوئی صداقت نہیں، انہوں نے یہ کہا تھا کہ 2 روز پہلے لاہور میں مولانا فضل الرحمان نے جہانگیر خان ترین سے خفیہ ملاقات کی ہے، جو کہ چودھری برادران کی ملاقات کے بعد ہوئی اور آدھے گھنٹے کے قریب جاری رہی، اور دعویٰ کیا تھا جنگ گروپ نے کہ مشترکہ دوستوں نے یہ ملاقات کرائی اور مستقبل کی صورتحال معاملات پر، موجودہ صورتحال پر، تحریک اعتماد پر فضل الرحمان نے جہانگیر خان ترین سے تعاون مانگا۔ کل جہانگیر خان ترین گروپ سے کی جانب سے اس کی تردید کی گئی، اور آج جمعیت علماء اسلام کے رہنما اکرم خان درانی نے جیو کے اوپر ہی بیٹھ کر تماچا رسید کیا ان کے منہ کے اوپر، اور جہانگیر ترین سے ملاقات کی خبروں کی تردید کر دی اور کہا کہ ابھی تک کوئی رابطہ جہانگیر خان ترین سے نہیں کیا گیا، پی ڈی ایم کی جو کل بننے والی کمیٹی ہے وہ جہانگیر خان ترین سے رابطہ کرے گی۔ یہاں سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ معاملات کیا صورتحال اختیار کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جناب عمران خان کی جانب سے ایک جو ہے وہ یہ ارادہ ظاہر کیا گیا، خبر سامنے آئی ہے کہ کل یا پرسوں وزیر اعظم کی جانب سے دورہ لاہور کا امکان ہے، جہاں پر وہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے اور گورنر پنجاب چودھری سرور سے اہم ترین ملاقاتیں کرنے جا رہے ہیں، اور ذرائع کے مطابق دورے کے دوران وزیر اعظم عمران خان سینئر وزراء سے بھی ملیں گے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے عوامی رابطہ مہم کے حوالے سے معلومات حاصل کریں گے، اور وہیں موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے اس کے اوپر بھی ان سے اہم ترین بات چیت کی جائے گی۔ جہانگیر خان ترین گروپ سے رابطے عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی کیے ہیں، آزاد ارکان سے بھی ان کے رابطے جاری ہیں، اور آج پورا دن وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سیاسی طور پر بڑے ایکٹیو رہے۔ اس قسم کی خبریں آنے کے بعد کہ ان کے کپتان عمران خان کے خلاف اسلام آباد میں قومی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد لانے سے پہلے اپوزیشن جماعتوں کا یہ خیال ہے کہ پنجاب میں ان کے قلعے پر حملہ کیا جائے اور پنجاب میں عثمان بزدار کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے، لیکن جہاں پر قرین قیاس ہے یہ کہ اپوزیشن کو لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں، اور اگر عثمان بزدار کے بعد چودھری نثار پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے امیدوار کے طور پر سامنے آتے ہیں تو وہ عثمان بزدار سے کہیں زیادہ مضبوط وزیر اعلیٰ پنجاب ثابت ہوں گے، اور یہی وہ لمحہ ہوگا کہ جس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نواز کی صفوں کے اندر بے چینی ہوگی۔ چودھری نثار کی گزشتہ 40 برس کی جو سیاست ہے وہ نواز لیگ کے ساتھ انہوں نے رہ کر کی، اس کے بعد 2018 کے الیکشن سے پہلے انہوں نے چھوڑا، نواز لیگ کے لوگوں کے ساتھ اب بھی ان کے رابطے ہیں، اور جس موقف کے اوپر وہ ڈٹے ہوئے تھے نون لیگ کے اندر بڑی تعداد میں لوگ ان کے اس موقف کے حمایتی ہیں، جس کی بنا پر انہوں نے نواز لیگ چھوڑی تھی۔ اس طرح سے آئندہ آنے والے دن پاکستان کی سیاست کے لیے انتہائی اہم ترین بننے جا رہے ہیں، اور پرویز خٹک، جہانگیر خان ترین اور چودھری نثار کا کردار اس حوالے سے انتہائی اہم ہو گیا ہے۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔